अस्सलाम वालेकुम डियर सामीन, मैं टीचर सिकंदर अजीज एक नई वीडियो के साथ, एक नए व्लॉग के साथ आप सामीन के सामने हाजिर हुआ हूँ। पिछले वीक में थोड़ा सा पर्सनल इश्यूज की वजह से अपनी वीडियो अपलोड नहीं कर सका और अभी मैं इंशाल्लाह आपके लिए एक मोटिवेशनल वीडियो अपलोड करने जा रहा हूँ इस हवाले से कि इससे पहली जो हमने वीडियोस देखी हैं उसमें किसी तौर पे हम माशरे को सेटिस्फाई कर रहे थे, अपनी पर्सनैलिटी में से कुछ चीजें कर रहे थे, उनको ग्रूम करने की कोशिश कर रहे थे, हर एक की अपनी पर्सनल जो लाइफ है उसमें जो वो बेहतरी ला सकता है उसके हवाले से था। ये टॉपिक भी कुछ उन्हीं चीजों को रिलेट कर रहा है, लेकिन ये टॉपिक इस एतबार से ज्यादा इफेक्टिव हो सकता है कि इंसान अगर शुरुआत अपनी जात से करे, अपने घर से करे, तो वहां से इंसान आगे स्ट्रगल करे तो उसमें कामयाबी मिलने के चांसेस 110% होते हैं। तो इंशाल्लाह आप मेरे साथ बने रहिएगा, आगे तक इस वीडियो को देखें, लाइक करें, शेयर करें। वही जो मेरी डिमांड है, ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करें ताकि नई से नई जो वीडियोस बना रहे हैं उसमें बेहतरी लाने की कोशिश की जा सके। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा व्हाइट बोर्ड पे, कंपटीशन विद योरसेल्फ। अपने आप से आपने किस तरह से कंपटीशन करना है, किस तरह से अपने आप के साथ आपने रेस लगानी है, अपने आप को किस तरह से बेहतर करना है, खुद की जात के साथ आपकी किस तरह से कंपटीशन होगी तो आप लाइफ के अंदर सक्सेसफुल हो जाएंगे। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि हम लाइफ में बहुत सारे काम करते हैं लेकिन कभी हमने अपनी जात से कंपटीशन नहीं किया होता। हम दूसरों से कंपटीशन तो करते हैं लेकिन अपनी जात से कभी हमने कंपटीशन नहीं किया। तो इसमें जो हमारा पहला पॉइंट है वो है आई एम द बेस्ट। सबसे पहला आपने खुद को ये बताना है आई एम द बेस्ट कि मैं सबसे अच्छा हूं, सही हूं, बेहतर हूं, अपने लिए कुछ करने का जज्बा रखता हूं। पहले तो इनर सेटिस्फेक्शन बहुत जरूरी है। देखें, मैं एक आपको एग्जांपल देना चाहूंगा कि अगर हम लाइफ में जो चीजें माइंडसेट में हम सोचते हैं तो वही हम प्रैक्टिकली परफॉर्म भी कर रहे होते हैं। जो चीजें मैं अभी माइंडसेट में सोच रहा हूं या आप जो चीजें सोचते हैं वैसे ही आपके एक्शंस भी होते हैं लाइफ के अंदर। तो इसलिए अपनी जो सोचें हैं, जो इनर साइड आपके जो चल रही होती हैं बातें, उनको अगर आप बेहतर अंदाज से और बेहतर तरीके से सोचेंगे तो डेफिनेटली आपकी लाइफ में चेंज आएगा और आपकी जो अवार्ड्स हैं, जो आपकी अपने आप को बस बनाने की पॉलिसी है वो बेहतर होगी। तो अपने आप को सबसे पहले बस बनाएं उस तौर पे कि आपका जो इनर्स है वही आप आउटर करके दिखाएं, ना कि दिखावा कि बाहर से कुछ और अंदर से कुछ। ये चीज आपके अंदर नहीं होनी चाहिए। अपने आप को बस करने के लिए ये आपके अंदर एक क्वालिटी होनी चाहिए। दूसरा जो पॉइंट है वो है आई कैन डू इट। करूंगा कि अगर तुम वो पाना चाहते हो जो तुम आज तक नहीं पा सके तो फिर तुम्हें क्या करना पड़ेगा? तुम्हें वो करना पड़ेगा जो आज तक तुमने नहीं किया। यानी इसका मतलब ये हुआ कि आपकी लाइफ का जो मकसद है, जो आपके टारगेट्स हैं वो सेट होने चाहिए ताकि आप वो काम कर सके। आप जब किसी भी काम को करते हुए देखते हैं, कोई लोग इस काम को कर रहे होते हैं या कोई बहुत आपकी विश होती है कि ये काम मैं भी कर सकता था, तो उसमें फिर जब आप इस तरह के काम जो आपकी विश थी कि ये मैं कर सकता था लोगों को करते हुए देख रहे हैं, लाइफ के अंदर सक्सेसफुल होते हुए देख रहे हैं, तो फिर आप अपने से क्वेश्चन करें कि इफ इट वाज इजी एवरीवन कैन डू इट। अगर ये आसान था तो हर एक इसको कर सकता था, अगर वो कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता? तो आई कैन डू इट हर चीज को कहें कि मैं कर सकता हूं, लेकिन मकसद और टारगेट रखें कि इस टारगेट तक मैंने पहुंचा। पॉइंट हमारा खुदा हमेशा मेरे साथ रहता है और यह गुमान इंसान के दिमाग में कभी नहीं आ सकता कि अल्लाह नहीं मेरे साथ यहाँ पे और यहाँ पे सपोर्ट नहीं है मुझे उस तरह से। अल्लाह ना करे एक मुसलमान के अंदर ये चीज कभी आ सके, अल्लाह ना करे। तो हर टाइम में अल्लाह हमारे साथ रहते हैं। कुरान उठा के देखें, अल्लाह कहते हैं कि मैं तुम्हारी एक एक चीज का सुनता हूं, उसको देखता हूं, हर चीज मेरे इल्म में है, कोई भी चीज मुझसे पोशीदा नहीं है। तो क्यों ना हम ये महसूस करना शुरू कर दें अपने साथ कंपटीशन के दौरान कि अल्लाह मेरे साथ है, मुझे जरूर कामयाबी मिलेगी और जो मैं स्ट्रगल कर रहा हूं, जिस चीज के लिए मैं अपने आप को दिखाना चाह रहा हूं, मैं अपने साथ जो कंपटीशन कर रहा हूं उसमें अल्लाह मेरा हामी और नासिर होगा। तो ये चीज आपके माइंडसेट में आ गई तो डेफिनेटली अल्लाह ऑलवेज विद यू। हर मकाम पे जहां कहीं आप जाएंगे अल्लाह का नाम लेंगे,
اللہ آپ کے ساتھ ہوں گے. گاڈ گفٹڈ چیزیں بھی بہت ساری ہوتی ہیں, اللہ بھی نوازتے ہیں انسان کو, نیتوں پہ نوازتے ہیں, اور انشاءاللہ جب آپ کی نیت اچھی ہوگی اور آپ کا مشن ہوگا, کوئی ٹارگٹ آپ کا ہوگا اور پازیٹیو ٹارگٹ ہوگا, اور آپ کے دماغ مائنڈ سیٹ میں یہ ہوگا کہ اللہ میرے ساتھ ہیں, تو 110% آپ کی سکسس یا آپ کی اس کمپٹیشن جو آپ کا جس چیز کے ساتھ ہے وہ اس میں آپ کامیاب ہوں گے. تو یہ تھا ہمارا آج کا تیسرا پوائنٹ. اور چوتھا پوائنٹ جو ہے وہ ہے آئی ایم اے ونر. خود کو بتائیں کہ آپ ایک جیتے ہوئے انسان ہیں. یہ اپنے آپ کوشچن تھا جس کو لے کے چلے. اب جو ونرز لوگ ہوتے ہیں, جو کامیاب انسان ہوتا ہے, جو کامیاب کہلواتا ہے اور لوگوں کے سامنے بھی کامیاب نظر آتا ہے, وہ کون ہے؟ اس کا میں ایک ایگزامپل دوں تو وہ نہ گورا, نہ میٹر کرتا ہے کہ آپ گورے ہیں کالے ہیں, نہ میٹر کرتا ہے کہ آپ کو انگلش آتی ہے نہیں آتی, نہ یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی. آپ کا میٹر کرتا ہے ایٹیٹیوڈ, کہ آپ کتنے کامیاب ہیں, آپ دکھنے میں کتنے کامیاب لگ رہے ہیں. تو یاد رکھیے گا جب آپ کامیاب ہو جاتے ہیں تو جو لوگ آپ کو کامیاب ہوتے نہیں دیکھ سکتے تھے, یا جو لوگ آپ کے مخالفین تھے, جب آپ کامیاب ہو جائیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ چھپ چھپ کے آپ کو سنیں گے, وہ آپ کے بارے میں سوچیں گے, وہ آپ کی لائف کے بارے میں آپ کی تحقیق کریں گے, وہ آپ کی سٹوریز کو دیکھیں گے, وہ آپ کو چھپ چھپ کے سنیں گے کہ یہ کیا کہہ رہا ہے, اس کی باتوں میں کتنا اثر ہے, یہ لوگوں کو کس طرح سے ٹرین کرتا ہے, یا لوگ اس کی کتنی بات سنتے ہیں. تو اس میں یاد رکھیں کہ کسی کا بلیک اینڈ وائٹ ہونے میٹر نہیں کرتا, بلکہ آپ کا وہ ایٹیٹیوڈ میٹر کرتا ہے جو آپ کو کامیاب کرتا ہے. ہمیشہ اپنے آپ کو ونر کی لسٹ میں رکھیں, آپ نے جیتنا ہے, آگے بڑھنا ہے. تو جیتتا وہی ہے جس کی دماغ میں جیت ہو, نہ کہ وہ اس فوکس کرے اس پوائنٹ پہ. دل میں اگر آپ کی جیت مشن ہے تو آپ ڈیفینیٹلی جیتیں گے. سم ٹائم ہم لوگ مائنڈ میں تو جیت نہیں رکھتے, لیکن ہم لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ میں نے یہ کام کر لینا ہے, اس میں میں نے کامیاب ہو جانا. جب میں دل سے ہو کے کسی چیز کو ارادہ کر لوں گا تو اللہ کی یہ مدد اور نصرت بھی ہوگی, تو ڈیفینیٹلی وہاں تک میں پہنچ جاؤں گا. یہ تھا آپ کا سیکنڈ لاسٹ پوائنٹ. اور آج کا جو لاسٹ, آپ خود کو بتائیں کہ آج کا دن جو ہے وہ میرا دن ہے. میں نے آج کے دن میں کامیابی حاصل کرنی ہے. آج کے دن کے جو میرے سیٹ ٹارگٹس تھے ان تک پہنچنا ہے. یہ کمپٹیشن میرا اپنی ذات سے ہے. میں یہ بھی کر سکتا ہوں کہ میرے سے جو بہتر ہے میں اس کے ساتھ بھی کمپٹیشن کر سکتا ہوں. کیسے وہ بہتر ہو گیا اور میں پیچھے رہ گیا, میں اس کے ساتھ بھی کمپٹیشن کر سکتا ہوں. میرا دن بھی وہی تھا, اس کا دن بھی وہی تھا, پھر میں کیسے پیچھے رہ گیا اور وہ آگے چلا گیا. سوچنا ہے ہم نے. ہماری جو سب سے بڑی پرابلم ہے وہ ہے ریسٹ لائف. جب آپ اپنی لائف کو اسٹرگل لائف میں نہیں ڈالیں گے, جب تک جو آپ پانا چاہتے ہیں, جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں, اس کی آپ کی اسٹرگل نہیں ہوگی, آپ ریسٹ لائف کو زیادہ پسند کریں گے, تو وہ دن ہر دن آپ کے لیے, آپ کا جو دن ہوگا وہ ضائع دن تصور کیا جائے گا. آپ اپنی ذہنیت میں بھی اس کو غلط تصور کریں گے کہ آج کا دن میرے لیے اتنا فائدہ مند نہیں تھا. ہاں البتہ آپ کے پاس کوئی ٹارگٹ ہے, مشن ہے, آپ نے اپنے آپ کے ساتھ کمپٹیشن رکھا ہوا کہ اس جگہ تک میں نے فلاں ٹائم تک پہنچنا تھا, تو ہو نہیں سکتا. 19-20 تو ہو سکتی ہے, لیکن ڈیفینیٹلی آپ ٹارگٹ کے بہت قریب پہنچ چکے ہوں گے. تو ہر دن کو اپنا دن سمجھیں, وہ آپ کی کامیابی کا دن ہے, وہ آپ کی سکسس کا دن ہو سکتا ہے, وہ آپ کی اپروچ کا دن ہو سکتا ہے, وہ آپ کی لائف کی پیک کا دن ہو سکتا ہے. ڈیفینیٹلی یہی ڈیز ملا کے تو ایئرز بنتے ہیں, اور پھر سینچریز اور ملینیمز. اسی طرح یہ زندگیاں چلی جاتی ہیں آگے, اور یہ لائف اسی طرح اوپر جاتی ہے. میں تمام سامعین سے گزارش کروں گا کہ پازیٹیو کامنٹس بھی آتے ہیں, ایسے کامنٹس بھی آتے ہیں جس سے ہمیں مدد ملتی ہے کہ اس کانٹینٹ کو مزید بہتر کیا جائے. آپ سے یہی گزارش ہے کہ جو بھی کانٹینٹ آپ کو شیئر کیا جاتا ہے وہ کسی نہ کسی طور پہ آپ کی سماعتوں سے پہلے گزرا ہوتا ہے. ایکسپلینیشنز ہماری اپنی طرف سے ہوتی ہیں, لیکن ان پوائنٹس میں اگر آپ ایک پوائنٹ بھی اپنی لائف کا حصہ بنا لیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کی لائف میں چینج آتا ہے. اور ضروری نہیں ہے کہ آج یہ 5 پوائنٹس آپ کی لائف میں آ جائیں گے. گریجولی آپ ان کو اپنی لائف کے اندر حصہ بنائیں, اور انشاءاللہ ایک دن ہوگا کہ آپ بہت بڑے سکسیسفل آدمی ہوں گے, اور آپ اپنے ساتھ کمپٹیشن کرنا جانتے ہوں گے. اپنی نئی ینگ جنریشن جو آپ کے بھائی بہنیں ہیں, جو آپ کے ساتھی ہیں, ان تک یہ موٹیویشن پہنچائیں, تاکہ ان کی جو لائف ہے, جو جس ٹائم پیریڈ پہ وہ چل رہے ہیں, اور جو 21st سینچری کی ڈیمانڈس ہیں,
ان کے اکارڈنگ وہ اپنے ساتھ کمپٹیشن کریں تاکہ وہ معاشرے میں ایک فروٹفل پرسن کی حیثیت سے سامنے آ سکے. تو یہ وہ 5 پوائنٹس تھے اپنے آپ کو بس بنانے سے لے کر کے آپ کچھ کر سکتے ہیں. اللہ آپ کے ساتھ ہے. آپ آلویز ونر ہیں. ہمیشہ آپ جیتیں. آپ اپنی زندگی میں رکھنا ہے کہ میں جیتتا ہوں, ہمیشہ جیتنے کے خواہش میں آگے جاتا ہوں اور ہر دن میرا دن ہوتا ہے. یہ وہ 5 کمپٹیشن پوائنٹس ہیں جو آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے اپنے ساتھ کس طرح کمپٹیشن کرنا ہے. امید ہے میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ضرور کامنٹس دیجیے گا, میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا, اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ کو خوش و آباد رکھے. مجھے ٹیچر سکندر عزیز کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.